أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو
وكان رسولا نبيا.
سامعین محترم، ابھی آپ کے سامنے انڈونیشیا کی سرزمین سے فضیلت الشیخ القاری صدیق ملیان آیات ربانی سے ہمارے قلوب کو منور فرما رہے تھے، اور کیا خوبصورت منظر تھا۔ میں تو دیکھ رہا تھا کہ ہوا بھی آج